अस्सलाम वालेकुम। बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ तोशा खाना के दूसरे मुकदमे का डियाला जेल में जारी ट्रायल हतमी मरहले में दाखिल हो गया है। बानी पीटीआई के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद अहमद, डिप्टी मिलिट्री सेक्रेटरी कर्नल रेहान, साबिक पर्सनल सेक्रेटरी इनाम शाह और प्राइवेट अप्रेजल सुहेब अब्बासी का बयान कलमबंद कर लिया गया है। मुकदमे में मजमूई तौर पर 18 गवाहान की शहादत कलमबंद करके जरा भी मुकम्मल कर ली गई है। इस मुकदमे के गवाह कोई आम या मामूली नहीं है, बल्कि ये वही लोग हैं जो बतौर वज़ीर आज़म बानी पीटीआई के राइट लेफ्ट हुआ करते थे। बानी पीटीआई के साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद अहमद ने अदालत में बयान रिकॉर्ड कराया है कि दौराए सऊदी अरब के दौरान बानी पीटीआई और उनकी अहलिया को बल्गारी ज्वेलरी सेट समेत कई कीमती तहाइफ मिले थे, जिन्हें बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के हुक्म पर कभी तोशा खाना में जमा कराया ही नहीं गया। साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी के मुताबिक बल्गारी ज्वेलरी सेट सऊदी वली अहद ने तोहफे में दिया था। तहाइफ में ऊद की बोतलें, जैतून का तेल, खजूर और किताब भी शामिल थी। तमाम तहाइफ की सरकारी प्रोटोकॉल के मुताबिक उन्होंने तस्वीर बनवाई और बनी गाला भेज दी। यहाँ से किरदार शुरू होता है बनी गाला के एडमिनिस्ट्रेटर और बानी पीटीआई के पर्सनल सेक्रेटरी इनाम शाह का, जिनकी गवाही ने बानी पीटीआई से मुताल्लिक ईमानदारी के सारे झूठे दावों को एक बार फिर ज़मीबोस कर दिया। इनाम शाह के मुताबिक बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के हुक्म पर उन्होंने एक प्राइवेट अप्रेजल को ब्लैकमेल करके सेट की कीमत इंतहाई कम लगवाई और धमकी दी कि अगर उसने कीमत कम ना लगाई तो उसे सरकारी महकमों में ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। नायब हुकाम के मुताबिक बल्गारी ज्वेलरी सेट की असल कीमत 7.5 करोड़ रुपए थी। कितनी थी? 7.5 करोड़ रुपए, जिसकी कीमत 59 लाख रुपए लगवाई गई और सिर्फ 29 लाख रुपए सरकारी खजाने में जमा करवाकर 7.5 करोड़ रुपए का सेट डिकार लिया गया। उस ज्वेलरी सेट में नेकलेस, ब्रेसलेट, इयररिंग्स और एक अंगूठी शामिल थी। साफ चली शफाफ चली का नारा लगाने वालों की लूटमार का आलम यह था कि बानी पीटीआई के पर्सनल सेक्रेटरी इनाम शाह, जो सिर्फ बनी गाला के मामलात देखते थे, उन्हें भी 2019 से 2021 तक सरकारी खजाने से तनख्वाह दी जाती रही। मुनाफिकत का आलम यह है कि बानी पीटीआई वजीर आज़म बनने से पहले कौम को बताया करते थे कि इसराइल कितना अच्छा मुल्क है, इसराइल इतना अच्छा मुल्क है कि वहाँ की पुलिस अपने वज़ीर आज़म को इन्वेस्टिगेट कर सकती है कि बतौर वज़ीर आज़म आपको मिलने वाले तहाइफ कहाँ हैं, मगर ख़ुद बतौर वज़ीर आज़म जैतून का तेल, ऊद की बोतलें, खाना काबा के एक्स वाली नायाब घड़ी, ज्वेलरी सेट्स और किचन के बर्तन तक डिकारने वाला आज सरापा एहतजाज है कि जो उससे तफ्तीश क्यों हो रही है। नाजरीन, ये वही मशहूर ज़माना दौरा सऊदी अरब है जिसके बाद बकौल बुशरा बीबी के आला हुकाम ने जनरल बाजवा से पूछा था, ये किसे उठा लाए हो? हमारा भी आज यही सवाल है कि अपने लीडर को रिहा कराने के लिए तहरीक इंसाफ 20 सितंबर की मुतनाज़ा तारीख कहाँ से उठा लाई है? पीटीआई के रहनुमाओं आरिफ अलवी, अली मोहम्मद खान, खालिद खुर्शीद और हलीम आदिल समेत कई रहनुमाओं के मुताबिक वो पीटीआई के मिशन नूर की किसी तौर भी हिमायत नहीं करते, क्योंकि 20 सितंबर इंतहाई मुतनाज़ा तारीख है। बात बात पर मजहबी टच और दूसरों के खिलाफ फतवे देने वाले आज इसी मजहबी टच पर एक दूसरे के साथ दस्तों गिरबान हैं। पार्टी के सीनियर रहनुमा मिशन नूर के हामियों के खिलाफ फतवे दे रहे हैं और पीटीआई के ट्रोल्स अपनी सीनियर क़यादत को टाउट, गद्दार और उन्हीं गालियों से नवाज रहे हैं जो कल तक वो सिर्फ मुखालफिन को दिया करते थे। पीटीआई की सफ़ों में इंतशार और उनकी नाअहली का इससे बड़ा सबूत और क्या होगा कि जिस मिशन नूर की कामयाबी के लिए सोशल मीडिया समेत हर जगह कैंपेन चलाई गई, पीटीआई की ख़वातीन ने घर घर जाकर 20 सितंबर रात 9 बजे का वक्त याद कराया। ऐन मौके पर पीटीआई की सीनियर लीडरशिप पीछे हट गई और मिशन नूर को अपने ईमान से मुतसादिम करार देकर मुतनाज़ा करार दे दिया। इन्हीं सियासी मामलात पर हम आज के प्रोग्राम में हमेशा की तरह सीधी बात करेंगे, मगर पहले एक ब्रेक।
अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात, और इस वक्त सीधी बात बीनर सलीम के साथ मैं अली गौहर बलूच साहब ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, वेरी डायनामिक, फराज मुगल साहब जो हैं वो रिप्रेजेंट करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, स्पोक्स पर्सन हैं KP के चीफ मिनिस्टर साहब के। तो बहुत बहुत शुक्रिया फराज मुगल साहब ज्वाइन करने के लिए। आगाज़ मैं करना चाहूँगी अली गौहर बलूच साहब आपसे, और उसकी वजह ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो आपको पता है कि बैरून मुल्क ओवरसीज़ हैं, मतलब दौरे पर हैं, और उन्होंने जब लंदन में ख़िताब किया तो उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से बड़ी अच्छी अच्छी बातें की और बताया कि किस तरीके से भारत को खूब आड़े हाथों लिया है। सवाल मैं आपसे ये करना चाहती हूँ कि जब से शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने हैं और जब से हमें सिफारती कामयाबियाँ मिलनी शुरू हुई हैं और ये सिलसिला बहुत तेज़ी से स्पीड पकड़ा है, जब पाकिस्तान ने भारत को धूल चटाई है और उससे जंग जीती है, उसके बाद से कहीं पर भी हमारे प्राइम मिनिस्टर जा रहे हों, हमारे फील्ड मार्शल साहब जा रहे हों, हमारे चेयरमैन सेनेट जा रहे हों, हमारे प्रेसिडेंट जा रहे हों, बिलावल भुट्टो जा रहे हों, पाकिस्तान के बारे में अच्छी बात हो रही है। दे टॉक गुड एंड दे टॉक पॉजिटिव। लेकिन एक वो दौर था जिसके ऊपर बड़ा दुख होता है, दिल में खलिश है, आप यकीन करें अभी भी जलन होती है, खलिश सी है कि एक वो भी ज़माना था, ये कोई 2-4 साल पहले की बात है, कि जब कहीं पर भी उस टाइम के मुल्क के वज़ीर आज़म जाया करते थे तो कोई प्रोग्रेसिव या पॉजिटिव बात नहीं करते थे। वो ये कहते थे मैं वापस जाऊँगा और फलाने का AC उतरवा दूँगा, मैं वापस जाऊँगा और मैं देखता हूँ कि जी मुँह पे हाथ फेर फेर के कि जी कैसे जेल में सहूलतें मिलती हैं। तो ये जो आपको एक ट्रांजिशनल फेज़ नज़र आ रहा है और इसका कहीं ना कहीं सेहरा आपकी हुकूमत को और आपके वज़ीर आज़म को जा रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं इसके ऊपर अली गौहर बलूच साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बिनिश, बड़ी क्लियर बात है कि जिस वक्त एक मतलब है कि एक जमहूरी तरीका के साथ, एक आइनी तरीका के साथ अदम एतमाद किया गया और एक सिलेक्टेड गवर्नमेंट के प्राइम मिनिस्टर को आइनी तरीके के साथ फारिग किया गया, तो वो जाते हुए क्या कह कर गए थे? वो कह कर ये नहीं गए थे कि मैं पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करके जा रहा हूँ, पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल बेहतर करके जा रहा हूँ। वो ये कह कर गए थे कि मैं माइंस बिछा के जा रहा हूँ। और वो माइंस क्या थी? वो माइंस ये थी कि वो पाकिस्तान को डिफॉल्ट देखना चाहते थे। वो पाकिस्तान के लिए श्रीलंका की मिसालें देते रहे हैं आज तक। वो पाकिस्तान को बांग्लादेश और दीगर उन ममालिक की मिसालें देते थे जिन ममालिक के अंदर इंतशार फैला और लाकानूनियत फैली। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए जो वो उनके चंद एक पैरोकार, मैं उनको कहूँगा कि जो उनके लिए ये कहते हैं कि खान है तो पाकिस्तान है, आज वो ये देखकर बड़े परेशान हैं कि आज खान के बगैर भी पाकिस्तान जो है वो तरक्की की राह पर गामजन हो गया। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह डिफ़ॉल्ट नहीं हुआ, बल्कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर मुस्तहकम हुआ है, और इसका क्रेडिट नो डाउट हमारी हुकूमत को, हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म को और हमारी अफवाज को, और ख़ास तौर पर हमारे जो फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनकी कोशिश और काविशें भी बिल्कुल हुकूमत के साथ हैं हर मैदान के अंदर। और यही वजह है कि हमने जो है वो भारत को उस महाज पर शिकस्त फाश दी कि जिसमें वो हमारे मुल्क के ऊपर शब खून मार रहा था और हमारे मुल्क के ऊपर एक जंग मुसल्लत कर रहा था। तो उस वक्त उसके 6 त्यारे जिस तरह से हमारी अफवाज ने उनके मार गिराए और जिस तरह से फिर उन्होंने खुद रिक्वेस्ट की कि जंग बंदी की जाए, तो मैं समझता हूँ कि ये एक उसके बाद एक नया पाकिस्तान सामने आया है। जिस पाकिस्तान की इज्जत जिस तरह से पूरी दुनिया में हो रही है, वो आप देख लें कि पाकिस्तान के वजीर आज़म या पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, दुनिया के किसी भी खित्ते में जाते हैं तो उनका जो सर है वो फ़ख्र से बुलंद होता है। और आज पाकिस्तान के बयानिए को पूरी दुनिया तस्लीम कर रही है। आज पाकिस्तान का बयानिया जो है वो पूरी दुनिया में पॉपुलर हो रहा है, और इसके बरक्स जो इंडिया का जो मतलब है कि उनका बयानिया था वो बहुत बुरी तरह से पिट चुका है। और आज दुनिया ख्वाहिशमंद है, चाहे मईशत का मैदान हो, चाहे वो सलामती का मैदान हो, चाहे वो हिफाजत का मैदान हो, आज दुनिया पाकिस्तान के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने में अपना फख्र महसूस करती है। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल है
کہ جب پچھلے دنوں فیلڈ مارشل عاصم منیر امریکہ گئے تو وہاں پر بھی پاکستان مخالف جو عناصر تھے وہ ان کے خلاف اس وقت بھی نعرے بازی کر رہے تھے. وہ نعرے بازی جنرل عاصم منیر کے خلاف نہیں تھی، وہ نعرے بازی پاکستان کی حکومت کے خلاف نہیں تھی، بلکہ وہ پاکستان کے خلاف تھی. اور وہ اپنا وہی زہر اگل رہے تھے جو وہ شہداء کے خلاف اگلتے ہیں، جو وہ سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ ڈیجیٹل دہشت گردی کرتے ہیں، وہ سارا زہر وہ اگل رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام کافی حد تک ناممکن نظر آتا تھا. بڑے بڑے چیلنجز تھے کہ ایک طرف پاکستان اپنے اندرونی محاذ پر دہشت گردوں کے ساتھ نبرد آزمائے، دوسری طرف وہ ٹولہ ہے جو ان کی ہاں میں ہاں ملاتا ہوا نظر آتا ہے اور اپنے اوپر ایک سیاسی پارٹی کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہے. اور ایک طرف پاکستان جو ہے خارجی محاذ پر کامیابیاں سمیٹ رہا ہے اس قیادت کے ہوتے ہوئے، اور دوسری طرف پاکستان معاشی طور پر جو ہے وہ استحکام کی طرف بڑھ رہا ہے. پنجاب حکومت کی طرف دیکھ لیں کہ روز نت نئے منصوبے عوام کی فلاح و بہبود کے وہ مریم نواز صاحبہ کی زیر قیادت آپ کے سامنے آتے ہیں. نواز شریف صاحب کے ویژن کے مطابق پاکستان آگے کی طرف بڑھتا ہوا نظر آتا ہے. اور آج ہمارے جتنے بھی خطے کے ممالک ہیں، جس میں چائنا ہے، جس میں مڈل ایسٹ کے تمام ممالک ہیں، جس میں امارات ہے، جس میں سعودی عربیہ ہے، جس میں امریکہ جیسا ملک، وہ تمام ممالک، ایون یورپ اور انگلینڈ آج کل خاص طور پر پرائم منسٹر کا جو کامیاب دورہ چل رہا ہے، تو آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کو کتنی عزت و تکریم کے ساتھ جو ہے پوائنٹ آ گیا. پاکستان کو عزت بھی مل رہی ہے، پاکستان آگے بھی بڑھا ہے، اور پاکستان کے اندر کچھ جو کیسز ہیں وہ بھی آگے بڑھ رہے ہیں. فراز مغل صاحب، آپ آبویسلی پاکستان کے حوالے سے جس طرح سے اس کی ری امیجنگ ہو رہی ہے اور جس طرح سے وہ ری بلڈ کر رہا ہے اس پہ کامنٹ کرنا چاہتے ہیں، ضرور یہ فلور آپ کے لیے حاضر ہے. لیکن آپ کے لیے سوال میرا بالکل الگ ہے جو کہ آپ کی پارٹی سے ریلیٹڈ ہے. توشہ خانہ 2 ٹرائل جو ہے وہ حتمی مرحلے میں داخل ہو گیا سر، اور جو اس کی انفارمیشن سامنے آ رہی ہے جو میں نے اپنے ابتدائیے میں بھی شیئر کی، ویری کوئکلی 2-3 پوائنٹرز آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں کہ اس کیس کے جو گواہان ہیں، اور وہ گواہان ظاہری سی بات ہے وہی لوگ ہیں جو اس ٹائم پر خان صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو ان کے لیفٹ رائٹ ہوتے تھے، اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سعودی ولی عہد سے ایک بلغاری سیٹ جو ہے وہ تحفے میں ملا اور وہ توشہ خانہ میں جمع ہی نہیں کرایا گیا، اور پھر دباؤ ڈال کر دھمکی دے کر کے جو 7.5 کروڑ روپے مالیت کا سیٹ تھا اس کی قیمت 59 لاکھ لگوائی گئی. 59 لاکھ کا ایک اسپیسیفک حصہ جو کہ 29 لاکھ لگتا ہے وہ قومی خزانے میں جمع کرایا گیا. اگر یہ ساری باتیں ٹھیک ہے فراز صاحب، میں نے آپ کو آج اس لیے بلایا ہے اور سوال کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ اگر یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں سر، تو اگر یہ کرپشن نہیں ہے، یہ 2 نمبری نہیں ہے، تو پھر کیا ہے؟ باتیں کرنا بڑی آسان ہوتی ہیں اور امپلیمنٹیشن اور چیزیں کرنا بہت مشکل ہوتی ہیں. جہاں تک بات آپ توشہ خانہ 2 کی بات کر رہی ہیں، دیکھیں ہم تو پاکستان کے آئین کو بھی مانتے ہیں، قانون کو بھی مانتے ہیں اور عدلیہ کو بھی مانتے ہیں. اگر ہم نہ مانتے تو آج ہمارا لیڈر اس طرح جیل میں نہیں ہوتا. اور جہاں تک یہ توشہ خانہ 2 کی بات بار بار کی جا رہی ہے، دیکھیں کیس چل رہا ہے نا، فیصلہ ہو جائے گا. ہمیں اس ملک کے آئین اور قانون کے اوپر اعتماد ہے، لیکن توشہ خانہ کیس کو بار بار یہاں پر لایا جاتا ہے، بار بار یہ باتیں کی جاتی ہیں. نون لیگ نے یہی توشہ خانہ کی چیزیں نکالی، ان کے لیے جائز تھا. اسی طرح پیپلز پارٹی دیگر جماعتوں کی جانب سے، یہاں تک کہ خاقہ نباسی کا میں آج ہی ایک انٹرویو سن رہا تھا تو انہوں نے توشہ خانہ کی گھڑی اپنے ایک دوست کو گفٹ کرا دی اور انہوں نے پیمنٹ کی. پھر اگر دیکھیں، اگر کسی افسران نے پیسے کم لگائے ہیں یا اس چیز کا تخمینہ کم لگائے تو وہ افسران جانے، ان کا کام جانے اور وہ لوگ کریں گے. ہاں اگر ہم میں کہیں پر غلطی ہے تو ہم پاکستان کے آئین اور قانون کو مانتے ہیں اور جو فیصلہ ہوگا دیکھیں ہمیں قبول ہے. لیکن جس طرح پہلے بھی زیادتیاں کی گئی، پہلے بھی خان صاحب کو نجائز کیسوں کے ذریعے ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے، پھر بھی خان صاحب پچھلے 2 سالوں میں ہیں. کوئی بتا سکتا ہے اس ملک میں کہ ایک پاکستان کا مقبول ترین لیڈر، سابق وزیر اعظم کو جیل میں رکھا ہوا ہے، کس طرح ان کے اوپر کیسز بنائی جاتی ہیں اور چیزیں بنائی جاتی ہیں. صرف یہ سوچیں کہ ایک پاکستان کا پرائم منسٹر جیل میں ہو، پوری دنیا میں پاکستان کا امیج کہاں پر جا رہا ہوگا؟ پوری دنیا میں کیا امیج آتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ یہ کس قسم کے ہمارے لوگ، ہمارے ادارے اور یہ چیزیں کرتے ہیں. 8 فروری سے پہلے آپ نے دیکھا کس طرح ظلم زیادتیاں کی گئی، تمام تر پاکستان تحریک انصاف سے پارٹی چھڑائی گئی،
زبردستی چھڑائی گئی، زبردستی ان کو بلیک میل کیا گیا اور دیگر پارٹیوں کی طرف لے کر جا رہے تھے، چاہے ان کو جمعیت علماء اسلام فے میں لے گیا، نون لیگ میں لے گئے، پیپلز پارٹی میں لے گئے، یہ سب کے سامنے آیا ہے۔ دیکھیں خان صاحب نے اگر توشہ خانہ سے کوئی بھی چیز لی ہے تو وہ پتا ہوگا ان کو کہ آئین اور قانون کے دائرے میں انہوں نے لی ہوگی، اگر کہیں پر بھی وہ کی ہے تو اگر ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ ہو جو بھی ہو آئین اور قانون کے دائرے میں ہو تو ہمیں قبول ہے، ہمیں اپنے لیڈر پہ ٹھیک ہے، فخر ہے کہ انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے۔ تو جو بھی فیصلہ آئے گا وہ آپ اس کو قبول کریں گے، لیکن جو بانی پی ٹی آئی کے ملٹری سیکریٹری ہیں وہ یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ جو بلغاری سیٹ ہے وہ توشہ خانہ میں جمع ہی نہیں کرایا، یہ خلاف قانون ہے، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے کہ پہلی چیز توشہ خانہ میں جمع ہوگی وہاں سے آپ لے سکتے ہیں، لیکن لیٹ سی کہ اس کا رزلٹ کیا آتا ہے۔ رائٹلی سیڈ، آپ کا جو ایک فیئر انف جو موقف ہے وہ میرے سامنے آ چکا ہے، لیکن مرزا اختیار بیگ صاحب، جو فراز صاحب جو پتہ کی بات کر رہے ہیں نا کہ کون سی ری امیجنگ، کون سی ری برانڈنگ، پاکستان کا کیا امیج رہ گیا کہ اتنا پاپولر لیڈر آپ لوگوں نے اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، وہ کہہ رہے ہیں اصل تو امیج خراب ہو رہا ہے، مدعے کی بات تو فراز مغل صاحب یہ کر رہے ہیں۔ نہیں، میں دینش آپ کو بتلاؤں کہ پاکستان کا امیج پہلے سے بہت گنا بہتر اجاگر ہوا ہے، اور یہ بھی ایک میسج گیا ہے کہ اس ملک میں اکاؤنٹیبلٹی کے نام کی کوئی چیز ہے، اور اگر کوئی پرائم منسٹر لیول پہ بھی بدعنوانی میں یا کرپشن میں ملوث پایا جاتا ہے تو اس کے لیے بھی سزا ہے، اور قانون اس کے لیے حرکت میں آتا ہے، اور وزیر اعظم کو بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے جانا پڑتا ہے۔ اس کو اس انداز میں آپ دیکھیں، اس انداز میں نہ دیکھیں وہ سلاخوں کے پیچھے ہے، کیوں سلاخوں کے پیچھے ہے، اور مہذب معاشرے میں اور وہ ممالک جہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے وہاں پہ ان لوگوں کا حساب کتاب کیا جاتا ہے، کمپرومائزز نہیں ہوتے، سودے نہیں ہوتے۔ جہاں تک سوال ہے اس کی توشہ خانہ کیس کا، پہلے میں اس کا جواب دے دوں۔ دیکھیں اس میں تو انہوں نے مانا ہے کہ بے ضابطگی ہوں۔ مرزا صاحب ایک چھوٹے سے بریک کا مجھے کہا جا رہا ہے، میں چاہتی ہوں کہ آپ گفتگو کریں، تو توشہ خانہ کے اوپر میں آپ کا رپلائی جو ہے اس بریک کے بعد لیتی ہوں، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ مرزا صاحب آپ ہی سے میں دوبارہ ڈسکشن کا آغاز کروں گی، ویل بی بیک۔ بریک کے بعد جی آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں، پینلسٹ ہمارے ساتھ ہیں۔ جی مرزا اختیار بیگ صاحب، توشہ خانہ 2 کے اوپر آپ رائے بھی دینا چاہتے ہیں، کامنٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، ضرور کیجئے، بات مکمل کیجئے سر۔ میں بات کروں گا، ایک تو پاکستان سکسیس ایٹ دی ڈپلومیٹک فرنٹ، اس سے اگر کوئی انکار کرے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ حقیقت سے ناآشنا ہے۔ پاکستان نے پہلی بار فورن پالیسی میں سفارتی سطح پہ جو دنیا میں کامیابی حاصل کی ہے which is unprecedented۔ چائنا آپ کے ساتھ ہے، رشیا آپ کے ساتھ ہے، ایران آپ کے ساتھ ہے، سعودی عرب اور یو اے آپ کے ساتھ ہے، قطر اور سینٹرل ایشین کنٹری۔ یہ کبھی اتنا نہیں ہوا کہ وہ لوگ جن میں کنفلکٹ آف انٹرسٹ تھا آج وہ بھی پاکستان کی حمایت کے لیے پاکستان کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور امریکہ جیسا ملک جو اسرائیل کا آکسیجن ہے، آج امریکہ جو بیانات دے رہا ہے وہ پاکستان کی سپورٹ میں ہے، حالانکہ وہ اسرائیل کا ایک مضبوط الائی ہے۔ ریسیپروکل ٹیرف جو ہم کو دیا 19% انڈین اور دوسرے ممالک کے مقابلے میں، چائنا، بنگلہ دیش، تائیوان، ویتنام، کمبوڈیا سے دوگنے ٹیرف ان پہ لگائے گئے ہیں۔ تو یہ بات تو آپ مانیں کہ یہ ہماری حکومت، یہ وزیر اعظم اور خاص طور سے چیف آف آرمی اسٹاف کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کی وجہ سے سب لوگ پاکستان کی طرف کھنچتے چلے گئے، اور آج دنیا نے دیکھا ہے کہ انڈیا اکیلا ہے، آئسولیشن میں، اور پاکستان جو ہے وہ پورے دنیا کے جو بڑے بلاکس ہیں، جو بڑے ممالک ہیں، وہ پاکستان کو اپنے ساتھ انہوں نے گلے سے لگایا ہوا ہے۔ اب آپ کے توشہ خانے کی میں بات کروں، دیکھیں توشہ خانہ میں 2 طرح کے بے ضابطیاں ہوئی ہیں یا غلطیاں ہوئی ہیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ بلغاری کی سائٹ جس کی قیمت 7.5 کروڑ ہے، اس کی پرائز انہوں نے ایسٹیمیشن غلط کرائی 6.9، جو کوئی پروریٹا پہ نہیں بنتی تھی، اس کی مناسبت نہیں بنتی تھی، اور اس کے بعد 6.9 کا آپ نے 2.9 دے کے وہ سیٹ لے لیا،
اور اسی توشہ خانے میں جو دوسرے تحائف ملے تھے اس میں ایک گھڑی آپ نے مارکیٹ میں بیچی ہے. ان جذبات کو آپ نے رد کرا ہے جس کے تحت یہ ایک مسلم ممالک نے دوسرے مسلم ملک کو پیش کی تھی اور جس کا یقیناً گفٹ دینے والے کو بہت صدمہ ہوا اور پاکستان کی اس میں سمجھتا ہوں ہمیں بڑی ندامت ہوئی ہے. تو یہ سب چیزوں کو آپ ختم نہیں کر سکتے کہ فرق ہوگی کی معاونت سے آپ نے سرخانی خزانے میں مینوپولیشن کر کے چیزوں کو کم ڈکلیئر کر کے اس کو نہ صرف ہتھیایا بلکہ کچھ گفٹس تو آپ نے جو کسی صورت میں یہ مناسب نہیں تھے کہ اس کو مارکیٹ میں بیچتے وہ بھی آپ نے بیچا اور پاکستان کا آپ نے نام خراب کرایا. جہاں تک سوال ہے سعودی عرب سے ریلیشن شپ کا, یہ وہی ہمارے وزیر اعظم تھے کہ جس نے سعودی عرب کے جو سلمان ہیں ان کے ساتھ جو بھی کچھ انہوں نے کیا ٹریولنگ میں, جب وہ جا رہے تھے امریکہ اور وہ وہاں جس ہوٹل میں ٹھہرے تھے وہاں جس طرح سے ان کی ناراضگی کا اظہار ہو رہا تھا, یہ سب باتیں ان تک پہنچی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ ناراض ہو رہے ہیں ڈیلے پہ, تاخیر پہ, کسی چیز پہ بھی. تو یہ میچورٹی نہیں ہے. پاکستان کے تعلقات ایسے بنتے ہیں جس طرح پیکٹ سائن کیا سعودی عرب کے ساتھ, جس طرح سے پرنس سلمان نے شہباز شریف صاحب کو گلے لگائے, دنیا نے دیکھا ہے, دنیا نے دیکھا جس میں تشکر بھی ہے, محبت بھی ہے, اہمیت بھی ہے. یہ ہے فورن پالیسی اور یہ وہ جیسچر باڈی لینگویج جس میں آپ دنیا کے لیڈروں کو اپنا ہم نوا بناتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران صاحب نے سکسیسو غلطیاں کی ہیں اور خیر وہ تو جو کورٹ کی ججمنٹ آئے گی وہ آپ لوگ اور ہم لوگ سب دیکھیں گے, لیکن جن کے بیانات قلم بند ہوئے ہیں وہ لوگ ملٹری سیکرٹری, ڈپٹی ملٹری سیکرٹری, پرنسپل سیکرٹری اس لیول کے لوگ ہیں جو ہائیسٹ لیول پہ مینجمنٹ کے پرائم منسٹر کے ساتھ ہوتے ہیں. اور اگر وہ کوئی بات مان رہے ہیں یا کسی بات کو ٹھیک ہے, اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں تو وہ بڑی سنجیدگی سے لینا چلیے چاہیے. آئی ایم شیور کہ فراز مغل صاحب کو اس کیس کی انٹینسٹی کی آئیڈیا ہو گیا, میرے تھرو نہیں تو کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی کے تھرو. فراز صاحب اس کا جواب ضرور دیجیے گا لیکن نون لیگ کی بھی اوپینین اس میں شامل کر لیں. علی گور بلوچ صاحب, کیا ایک بار پھر سے ثابت نہیں ہو گیا کہ ایمانداری کے نام پر صرف دعوے ہی دعوے تھے اور حقیقت میں تو ایکسکیوز می سیئنگ دس کہ یہ تو لوٹ مار کا بازار گرم تھا. اب ایک کلیئر وائلیشن ایز اے لے پرسن, حالانکہ میں ایک قانون کی ادنا سی طالب علم بھی نہیں ہوں, لیکن جتنا مجھے سمجھ آیا اور جتنا میں اس کیس کو فالو کر پائی ہوں کہ ایک بیسک وائلیشن ہے کہ جی پہلے چیز توشہ خانہ میں جانی ہے, اس کے بعد آپ اس کو وہاں سے خرید لیں. ایک چیز توشہ خانہ میں گئی ہی نہیں ہے, اس کے اندر پہلے ہی رد و بدل کیا گیا, دھمکایا گیا, پرائسنگ اس کی کم کی گئی ہے. دس از جسٹ ون کیس جو کہ ہم ایک سیٹ کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے, اور پھر اس کے بعد اس کی انٹرنس جو ہے وہ توشہ خانہ میں شو کی گئی. تو اس کو بیس کے اوپر اگر سزا ہو جاتی ہے تو بعد میں پھر پی ٹی آئی شور مچائے گی کہ جی یہ تو نون لیگ نے انفلوئنس کر کے ڈیسیجن دے دیا. سر دیکھیے کوئی ایک بات تو نہیں ہے بینش, یہ تو کئی باتیں. آپ اس سے بڑھ کے وہ القادر ٹرسٹ والی بات دیکھ لیں کہ وہ اربوں روپے کی دہاڑی لگائی گئی اور جس کے بینیفیشری براہ راست خود بانی پی ٹی آئی ہیں جب وہ پرائم منسٹر تھے اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی ایک چیز میں نہیں. پھر پنجاب کو جس طرح سے فراگوگی کے ساتھ مل کے ایک نیکسس بنایا گیا اور جس طرح سے پورے پنجاب کا بیڑا غرق کیا گیا وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. اور خاص طور پر آپ کو وہ آڈیو بھی یاد ہوگی جو میڈیا پر چلی اور جس کے اندر بشرا بی بی ہدایات دے رہی تھی اور ناراضگی کا اظہار کر رہی تھی کہ آپ نے ان طائف کی تصویریں کیوں بنائی ہیں, آپ ہوتے کون ہیں تصویریں بنانے والے. وہ چیزیں بھی آپ نے اور پوری قوم نے اور پوری دنیا نے دیکھی. مطلب ہے کہ یہ ایک انتہائی اس لیول کی کرپشن ہے کہ میرا خیال ہے کہ کسی ملک کے پرائم منسٹر کو یہ دیر نہیں دیتا. وہ گھڑی, جس گھڑی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ ہم نے رسیدیں پیش کی, وہ رسیدیں دینے والوں نے کہہ دیا کہ یہ جعلی رسیدیں, اس پہ ہمارے سائن نہیں ہیں اور ہمارے میں اتنی سکت ہی نہیں ہے کہ ہم اتنی مہنگی گھڑی خرید سکیں. اور وہ سعودیہ کی جو مطلب جو سربراہ ہیں انہوں نے بھی ندامت کا اظہار کیا کہ بھائی آپ کے پرائم منسٹر کس طرح کے ہے کہ جو مطلب ہے کہ جو
तहाइफ में मिलने वाली इतनी कीमती और नादार चीज़ें जो हैं वो मतलब है कि वो बाज़ारों के अंदर फ़रोख्त आप कर रहे हैं और उससे अपनी जेब गर्म करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये कोई एक मिसाल नहीं है, वो हज़ारों हैं। और मैं ख़ास तौर पर ये सब पता चला कि ये सब तस्वीर का दूसरा रुख है। एक रुख था लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करना, मेरिट के नाम के ऊपर बेवकूफ़ बनाना, जमहूरियत के नाम के ऊपर बेवकूफ़ बनाना, फिर इसी तरह करप्शन के नाम के ऊपर बेवकूफ़ बनाना। जब अपनी बारी आई, जब इनकी तलाशी ली गई, तो हर जेब से चोरी का माल और डाके का माल निकल रहा है। तो ये इंतहाई एक अफसोसनाक सूरत-ए-हाल है। मैं समझता हूँ कि आज जिन अपने वो करतूतों की वजह से जिस जगह पर वो पहुंच चुके हैं, और ख़ास तौर पर अदालतों के अंदर, बल्कि इससे पहले जो तोशा खाना की केस थे, मैं खुद उसमें कंप्लेंटेड था और मैं खुद अदालतों में पेश होता रहा हूँ, सारी हेयरिंग्स में मैं वहाँ पर जाता रहा हूँ। तो मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई इन चीज़ों पर अफसोस भी किया जा सकता है। जिस तरह से कि अभी बता रहे थे फराज साहब कि भाई ये एक शर्मिंदगी की बात है, वाकई शर्मिंदगी की बात है कि जब दुनिया देख रही है कि एक मुल्क का वजीर आज़म अगरचे वो मतलब है कि आरटीएस सिस्टम के जरिए आया था, वोट चोरी करके आया था, लेकिन जिस तरह से उन्होंने फिर आकर जिस किस्म की हरकतें की और जो उनके बयानात होते थे, ये वही बानी पीटीआई है ना जो कहा करते थे कि आर्मी चीफ जो होता है वो कौम का बाप होता है। ये वही बानी पीटीआई हैं कि जो फौजी अदालतों के हक में बड़े कसीदे पढ़ा करते थे। ये वही लोग हैं जिनके दौरे हुकूमत में सहाफ़ियों को ठीक है। गोलियां भी मारी जाती थी और क्या क्या जुल्म किए जाते थे। आज एक बार फिर ये मुल्क में 9 मई जैसे वाक़यात करके फिर मुल्क के वफाक के ऊपर हमला आवर होकर और मुल्क में इंतशार फैलाना चाहते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि अब अरे इनकी कोशिशें अली भाई, बेसुध अभी साबित कहाँ इंतशार फैला रहे हैं, ज़रा एक मिनट होल्ड करें ज़रा अपनी थॉट, क्योंकि इंतशार नहीं, इन्होंने छत के ऊपर चढ़ करके अजानें देनी है अपने लीडर के लिए, इन्होंने जो है वो अजान दे करके डेफिनेटली उनको जेल से बाहर निकलवाना है। तो वो एक मिशन नूर है। फराज, मिशन नूर की अनाउंसमेंट हुई, लुबे लुबाब बता रही हूँ, उसके बाद आप ही की पार्टी के जो मेन लीडरशिप है, आरिफ अलवी साहब हों, अली मोहम्मद खान हो, खालिद खुर्शीद हो, हलीम आदिल शेख साहब, उन्होंने इस मिशन को अपने ईमान से मुतसादम करार दिया और ये मिशन जो है वो 20 सितंबर को शुरू होना था। और अब से पहले तक पिछले हफ्ते जो भी पीटीआई का मेरे शो में आया, उन सब ने कहा है कि जी 20 सितंबर जो है वो तो सितमगर साबित होने वाला है इस हुकूमत के ऊपर। लेकिन अब पता चला कि जैसे भी है हेडिंग टुवर्ड्स 20 सितंबर, बल्कि वो गुजर भी गई, तो पता चला कि जी मिशन नूर फ्लॉप हो गया है। इतनी बड़ी फ्लॉप पिक्चर। देखिए, मिशन नूर हमने कोई वो ऑर्गेनाइज नहीं किया था या हमारी तरफ से कॉल नहीं दी गई थी। कहीं पर भी आप देख सकते हैं कि चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से या चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या जनरल सेक्रेटरी जो सलमान अकरम राजा साहब है उनकी तरफ से नहीं किया गया। अब ये किसने दिया है, कौन करवा रहा था, मुझे इससे इतना कोई इल्म है, क्योंकि हम लीडरशिप की बात करते हैं। अगर किसी ने इस बात को ये हाइप देने की वो कोशिश की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पूरी पीटीआई इसमें कर रही, तो पीटीआई का रोल नहीं था। ये अगर चंद लड़कों ने या चंद किसी 2-3 एमपीएस या एमएलएस की बात है तो उसकी बात ना हमें करनी चाहिए। फराज भाई, उनको आप लाइन हाजिर करके उनकी क्लास तो लें। पिछले पूरे हफ्ते मैं पीटीवी पे शो कर रही हूँ, 8 बजे जितने लोग आए हैं उन सब ने तमगे की तरह मिशन नूर को ऑन किया, बल्कि उसको डिफेंड किया है और उन्होंने प्रिडिक्ट किया कि मिशन नूर शुरू होने दे जी, हुकूमत की तो ऐसी की तैसी हो जाएगी। देखिए, 2 चीजें हैं। मिशन नूर एक अलग चीज है और जहां तक अजानों का बात है या अजान दी गई एक अच्छा इकदाम था, लेकिन इस चीज को मंसूख करना 20 तारीख से और पाकिस्तान तरीके इंसाफ से, मैं आज भी कहता हूँ कि वो चीज गलत थी, नहीं होनी चाहिए थी। और जिस तरह आज 27 तारीख को जो हमारा जलसा होने जा रहा है, इंशाल्लाह 27 तारीख को भी हम एक दुआ करेंगे, एक खान साहब की रिहाई के ऊपर दुआ करेंगे, उसके अलावा मुल्क के लिए दुआ करेंगे, तमाम तरह कौम के लिए जो हालात हमारे मुल्क पर बने हुए। मिर्जा इख्तियार बेग साहब, अगर बात दुआओं पर आ गई है, जिस तरह पीटीआई कह रही है, तो आप बड़ा दिल करके फिर कोई दोस्ती वोस्ती का हाथ वाथ बढ़ाएं, फिर तो दोस्ती कर लेनी चाहिए। लड़ाई वड़ाई किस चीज की है, इनको फिर कौमी धारे में शामिल कर लें। दोस्ती का हाथ वजीर आजम ने कौमी असम्बली के फ्लोर पे मेरे सामने गौहर साहब को, बैरिस्टर गौहर जी, अली गौर बलोच साहब, सेम क्वेश्चन टू यू सर।
پھنسی ہوئی ہے پی ٹی آئی, آپ کے کولیگز پھنس گئے ہیں, مشن نور بھی نہیں چل رہا, ان کے اندر پارٹی کے اندر جو ہے وہ لڑائیاں چل رہی ہیں. ابھی خبریں ابھی آ رہی ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ کا ابھی کوئی ریسنٹلی کوئی جو ہے کرائسس, ایموشنل کرائسس ہوا ہے اپنے جو ہے کارکنان کے ساتھ. تو تھوڑی سی رعایت دکھائیں, بڑپن دکھائیں, دوستی شوستی کریں, تھوڑا ہولا ہاتھ رکھیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کی اپنی جو پارٹی ہے نا, وہ جس طرح سے انہوں نے ملک کے اندر انتشار پھیلانے کی کوشش کی, ملک کے امن کو سوگ ٹاج کرنے کی کوشش کی, ملک کے نظام کو سوگ ٹاج کرنے کی کوشش کی, میں سمجھتا ہوں کہ جو کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اس میں گرتا ہے. تو انہوں نے جو ملک کے لیے مسائل کے گڑھے کھودے تھے, آج یہ خود گر رہے ہیں. آپ بتائیں کہ ان کی پارٹی میں کتنے گروپ بن چکے ہیں, اور ہر گروپ ایک دوسرے کے ساتھ دستہ گریبان ہے. اور یہ انہوں نے تو وفاق کے اوپر حملہ کیا تھا نا کے پی کے گورنمنٹ کے ذریعے. آج آپ دیکھ لیں کہ وہاں کی چیف منسٹر کا الگ گروپ ہے, علیمہ خان کا الگ گروپ ہے, بشرا بی بی کا الگ گروپ ہے, پنجاب کے دھڑے الگ ہیں, اور سارے دھڑے جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ گالم گلوچ تک اترے ہوئے ہیں. اور یہ لوگوں کو گالیاں دیتے تھے, آج ایک دوسرے کو بھی گالیاں دے رہے ہیں, وہ تماشا بھی پوری دنیا دیکھ رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب خود اپنے گریبانوں میں جھانکیں اور دیکھیں کہ یہ اب بھی ان کے پاس موقع ہے کہ یہ رائے راست پر آئیں اور پاکستان کے ساتھ کی گئی زیادتیوں کا قوم سے معافی مانگے یہ سارا ایز اے پارٹی. اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہ اگر پولیٹیکل سسٹم کے اندر داخل ہونا چاہتے ہیں تو پھر ان کے لیے ضروری ہے کہ یہ انتشار کی جو سیاست ہے وہ چھوڑ دیں, اور جو ہے مطلب ہے کہ جو انہوں نے دہشت گردی ایک ملک میں مہم شروع کی ہوئی ہے عرصہ دراز سے, اس سے توبہ طائب ہو جائیں, پھر ہی ان کی سپیس بنے گی. اپنے وقت میں تو یہ حال تھا کہ یہ ٹی ایل پی کے لوگوں کو انہوں نے احتجاج کرنے پر سیدھی گولیاں چلائی تھی اور اس پارٹی کے اوپر پابندیاں لگائی تھی کہ یہ انڈیا کے ساتھ ملی ہوئی ہے, اور خود فارن فنڈنگ کیس اور وہ ساری چیزیں دیکھنے ان کی اپنی کڑیاں جو ہیں وہ کدھر ملتی ہیں. یہ تو ایک بڑی طویل گفتگو ہے, ایک ایک ٹاپک پر گھنٹہ گھنٹہ بات کی جا سکتی ہے, اتنے گل کھلائے ہیں انہوں نے پاکستان میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان انشاءاللہ تعالی اس وقت مضبوط ہاتھوں میں ہے, پاکستان ترقی کی طرف بڑھ رہا ہے, پاکستان کا ماشاءاللہ جو دفاعی نظام ہے اس کی پوری دنیا میں پذیرائی ہے, پاکستان کے وزیر اعظم اور پاکستان کی حکومت اور پاکستان کے سپہ سالار کی جو ہے وہ پوری دنیا میں ان کی پالیسیز کی پذیرائی حاصل ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی اب اپنی انتشاری پالیسیوں پر نظر ثانی کرنی ہوگی, اور بڑا اچھا مشورہ اور بڑی اچھی بات آپ پروگرام کے اینڈ پہ کر رہے ہیں اسی چیز کے ساتھ. میں آئی تھنک سو کہ وی ہیو ٹو کلوز دا شو, کہ پاکستان تحریک انصاف کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے اپنا پولیٹیکل نیریٹو, اگر وہ سیاسی طور پر جو ہے اس سسٹم کا حصہ بھی رہنا چاہتی ہے اور اگر وہ آگے مزید سیاسی طور پر بڑھنا بھی چاہتی ہے. آج کے لیے اتنا ہی, آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. مہمانوں کا بہت شکریہ, اللہ حافظ.